بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ بیٹری لاکر کے بارے میں, بیٹری لاکر کیسے لگاتے ہیں. اس پر آلریڈی میں ٹیوٹوریل بنا چکا. تو بیٹری لاکر میں اگر آپ کو کوئی پرابلم آ رہی تو اس کا کیا سلوشن ہے, یعنی کہ آپ کا جو بیٹری لاکر, اگر آپ کو جو پن بھی یاد ہے اور اس کے بعد اب جو اس کی ریکوری کی ہے وہ بھی یاد ہے اور اس کے باوجود آپ کا جو ہے یہ بیٹری لاکر اوپن نہیں ہو رہا, تو اس کی ریزن یہی ہوگا کہ ابھی آپ نے ابھی جو ہے وہ ونڈو کی ہوگی, اور ونڈو کی کرنے کے بعد آپ کا جو بیٹری لاکر ہے وہ اگر آپ ٹھیک طرح سے جو اس پر کی بھی لگا رہے ہیں اور ریکوری کی بھی لگا رہے ہیں اس کے باوجود اوپن نہیں ہو رہا, تو اس کی ایک ہی ریزن ہے, آپ ریلیکس ہو جائیں اور کھانا شانا کھائیں, پانی شانی بھی کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. سمپل کیا کریں کہ آپ کی جو ونڈو ہے وہ یہ ہمارے پاس جو ونڈو 10 ہے, یعنی کہ اگر آپ نے اس کو جسٹ آپ جو ہے اپڈیٹ کریں, اپڈیٹ کرنے کے بعد آپ کا جو یہ بیٹری لاکر آٹومیٹکلی آپ کے پاس اگر ٹیک پن لگائیں گے تو یہ اوپن ہو جائے, کوئی مسئلہ کہ آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ جسٹ آپ کو جو بالکل اپڈیٹ فلی اپڈیٹ, کیونکہ آپ کی جو ونڈو پہلے ہوتی ہے جس میں بیٹری لاکر وغیرہ لگایا تھا تو وہ کیا تھا کہ وہ آپ نے اپڈیٹ کیے تھے, جس کا آپریٹنگ سسٹم جو وہ چینج ہو جائے, آپریٹنگ سسٹم چینج ہونے کی وجہ سے یہ اوپن نہیں ہوتی. تو جسٹ آپ اس کو اپڈیٹ کریں, اور اپڈیٹ کرنے کے بعد آپ کا جو بیٹری لاکر ہے اگر آپ اس پہ پن جو ہے پن یا ریکوری کی ٹیک لگائیں گے تو یہ آپ کے پاس جو ورک کرے گا. تو ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ میرے جو ونڈو, میرا بھی یہی مجھے پرابلم آ رہی تھی, ونڈو اپڈیٹ میں نے کیا تو اس کے بعد یہ میرا پرابلم سالو ہو چکی. تو اس طرح یہ پرابلم آپ کو بھی آ سکتی ہے, تو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. جسٹ جو آپ ابھی آپ کو میں نے سلوشن بتایا آپ اسی کو یوز کریں اور جو ہے اس کو آپ کا جو اوپن ہو جائے. دیکھ سکتے ہیں یہ میرا جو ہے جو پی سی ہے کچھ اب اس کی فائلز ابھی اپڈیٹ ہو رہی ہیں, کچھ ہو چکی ہیں, تقریباً 2-3 بار یہ ریسٹارٹ ہو چکا ہے, یعنی کہ اس کی جو آپریٹنگ سسٹم ہے بالکل اپڈیٹ ہو چکا ہے. اب کچھ یہ بالکل نارمل سی فائلز رہ گئی تھی تو وہ بھی ابھی ہو رہی ہیں اپڈیٹ, تو اس لیے آپ یہ اس کا دیکھ سکتے ہیں یہ میں نے اوپن کر لیا, لیکن مسئلہ جو ہے میرا سالو ہو چکا ہے صرف اپڈیٹ کرنے سے, تو آپ کا مسئلہ سالو ہو سکتا ہے. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو ہیلپ اس کو لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. اگر آپ اس طرح کے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کو پرابلمز آ رہی ہے تو آپ مجھے کمنٹس کیجیے. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.